टे सौ उन्हनि मथां हिकिड़ो हिसो बग़ैर हिसाब जे बख़्शे थो सघे। बसि साईं फरमाईंदा न हिकिड़ो भला बाबू ॿ हिसाब जा बख़्शे था छॾियो मत जा बाक़ी हिकिड़े हिसे सां हिसाब कयां न मुंहिंजा मौला ग़रीब मिसकीन रहंदा मूंखां बर्दाश्त कोन थींदो मुंहिंजा मालिक मिठा ईअं न कर मुंहिंजा बाबू कीअं राज़ी थींदे अलाह जा बाबू मालिक कंदा मौला अॼु हुकूमत वारो दफ़्तरु मूंखे ॾेई छॾ फरमायो
ربنا يبارك لك. سيدي ربنا يبارك لك. كابي دي تشك تشك. لا لا لا. مكي وانا لسن. تهي او بلالا. جيكي كتن دي خسي جي گريتا آسي. اجسي كابي دي تشك تشك. لا لا لا. جنه چھت تے بیٹھو تے چپ صاحب اللہ اعلان دے ارض تو سے مدینے میں اعلان عہد میں اعلان بدر میں اعلان جتے اعلان کیا لے رخ مجو کعبے دے ہوندو اج قربان ونا حبش دے بلال کے تاں کعبے دی چھت تے بیٹھو چہرو کیڑا کیا رخ کیڑا کیا مجھے حبیب فرمایو بلال ماں کعبے جو بھی کعبو آیا رخ مونے کر حضرت بلال مجھے حبیب جی طرف رخ کیو اے مجھے پیارا آدھان شروع کیا سونا چاندی سر ہدے مان تو چایا تب وقت
وبل والدین احسان اللہ سے فرما ماں پی جو خیال رکھو ان کی رب ماں رب خبر کی پار ماں پی جو ادب کرو ماں پی جو خیال رکھو ان کی عزت کرو خدمت کرو مجھے حبیب فرمایو ان نظرو الی وجہ الوالدین عبادہ ماں پی کے منہ میں نہارن محلا دی عبادت اے جے شخص پہلے اما اے باپ نے مرکی کھلی ایک نظر نہارو ان کے رب مقبول حج جو ثواب سبحان اللہ اللہ ساتھ جی کو اج کے سنا ہلے ہاں سو دفعہ پنج اما نے مجھے باپ کو فرمایو اللہ پاک وہ تو سخیا تو سو جی تو گل کرے ہزار نماز سنے رب تو کہ ہزار حج جو ثواب سبحان اللہ ایکڑو چیز جو ہر کسی مجھا ماں بھی گزارے رہا کو بہت فرما فکر نہ کر من دار قبر اب غئے ہیں او اہد ہاں تھی کل جمعت وفر لہو کا کتب برا خط کے قرآن جو کو کل کو صلاح کو وزیف کو شرف چپے جیلی مجھا پیارا جو کو مانو میں نے ماں اے پی کی قبر کی شیار میں کو دعا خدا ہوں جا بنا ماں فرمائے چاہتا جے شخص سومر دے لیے پنج اما اے بابا دی قبر دی حاضری دی زیارت کرے ان سمجھ ماں پی دا حق ادا کرے سبحان اللہ دل پرے تھی آج محبت جو ہانی بھی جن کر جل سوئی ہانی شروع ہو سبحان اللہ مری انشاءاللہ کئی ٹائم اما دی حاضری بھری دا سی رب اما دی مسجد کے جماعت کے تستر اما کے لکھ لکھ مبارک ہو جن جو اما جی ہٹا جی مجھے سمجھ دے حافظ فارغ جائے سبحان اللہ میں اپنے نام ہوں خوش نصیبت کھٹی یا ان کا باپی مجاوی دوستو قرآن میں بچن کے پڑھاؤ پانا کو پڑھو قرآن شریف ہوا جو خالی کھولے نسو زیادہ کی پہو تب پڑھنے جن کو سوا پہنے بچن کے قرآن شریف پڑھاؤ اے مجاہدین دوستو بزرگو یہ تماجہ بچہ جنہیں مدرسے میں پڑھنے میں دار ملائکہ رنگ کے قدم پر پیرن کے ہیٹھا پڑھنے میں چھائی دار مجھا پیارا مسلمان بھائی دو جنہیں پڑھنا خدا پاک ان کے صدقے مائٹن کے پر رحم فرمائی دعا مائٹن کے پر رحمت وسائی دعا انگریزی پڑھو منع رائے مجھا پیارا اردو پڑھو منع رائے سندھی پڑھو منع رائے تمہ اگر چینا چائنا بھی علم سکھر دے لے بہتر پہتر بہتر ہو چائنا بابا کے علم ٹیکنالوجی علم یہ بھی پڑھو اسکول بھی پڑھو پر مجھا پیارا ترجیح دیو خدا دی پاک قرآن دیسو چیئے سبو وہ شاگر کا اسکول جا بھی نکرنا مطلب سے جا بھی نکرنا اسکول کے شاگر کر کے پنج پنج کلو اٹھا اٹھا کلو دہ دہ کلو جو چھیلو بخشو کچھا پھٹن کے ہوں گا وہ بے کہا ہی نمدا حدتا میں گا پر مدرسے جو تار علم مدرسے جی میانی جنہی قرآن کھڑی نکر گا سینے سے لگا ہے نکر گا یا نشانیہ یو اعلان اللہ کے قرآن جو تو ہو علم دنیا میں رہ جی رہ دو ہی علم تو سا آخرت تنگی سب ہی اچھی بیو سلام سلام یا نبی